इलेक्शन की डेट को शिफ्ट करके अक्टूबर में ले जाया गया था वो गैर आईनी और गैर कानूनी है और उसको कलअदम करार दे दिया है कि आज अदालत उज़्मा ने नजरियाए ज़रूरत को दफन कर दिया और इमरान खान ने साबित किया, पर्सिवेयर किया, उस पर कातलाना हमले हुए, उस पर कीचड़ उछाला गया, उस पर तनकीद की गई। इमरान खान झुका नहीं, इमरान खान टिका नहीं, चट्टान की तरह कायम रहा, कौम को उम्मीद दिलाता रहा, हमें हौसला दिलाता रहा। हमारे दिलों में जो खौफ था उससे खौफ का बुत तोड़ दिया और हम जैसे लोगों को ये ताकत दी कि हम सच और हक और आइन के लिए, कानून के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए खड़े हों। सितम ज़रीफ़ी है कि भुट्टो का नवासा आज मार्शल लॉ की धमकियां दे रहा है, वो आइन दे रहा था, ये मार्शल लॉ की धमकियां दे रहा है। यही फर्क है भुट्टो की पीपल्स पार्टी का और जरदारी की पीपल्स पार्टी का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम एक्सपर्ट से मैं आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, आज सूबाई इलेक्शन से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट का बड़ा फैसला आया। अदालत उज़्मा ने इलेक्शन कमीशन के 22 मार्च के फैसले को कलअदम करार दे दिया है और पंजाब असम्बली के इंतखाबात 14 मई को कराने का हुक्म दिया है और मामूली तब्दीली के बाद इंतखाबी शेड्यूल भी बहाल कर दिया है। फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने वफाकी और निगरान पंजाब हुकूमत को पाबंद किया है कि शफाफ और मुनसिफाना इंतखाबात के लिए आर्टिकल 243 के तहत इलेक्शन कमीशन को मुकम्मल मुआवनत फराम की जाए। इलेक्शन कमीशन को 10 अप्रैल तक 21 अरब रुपए जारी किए जाएँ और 17 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को सिक्योरिटी प्लान भी दिया जाए। फैसले में निगरान हुकूमत और इंतजामिया को हिदायत की गई है कि 10 अप्रैल तक इलेक्शन कमीशन को इजाफी सिक्योरिटी और इंतखाबी अमले के लिए रिपोर्ट करे। सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को भी हिदायत किया है कि अगर वफाक और सूबाई हुकूमतें ताउन नहीं करती तो इलेक्शन कमीशन अदालत को आगाह करे। दूसरी तरफ वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ ऐलान जंग कर दिया है। वफाकी काबीना ने इस फैसले को मुस्तरद किया है और कहा है कि ये पार्लियामेंट की करारदाद के मुतसादिम है। 3 रुकनी बेंच का फैसला अक़लियती है और ये काबिल अमल नहीं है। फैसले के खिलाफ हर फोरम इस्तेमाल किया जाएगा। मरियम नवाज गवर्नमेंट से एक कदम आगे बढ़ी और उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि सिर्फ फैसला मुस्तरद करना काफ़ी नहीं, आइन और कानून की धज्जियाँ उड़ाने वालों को कटहरे में खड़ा करना चाहिए। इसी मुनासबत से एक्सपर्ट्स के लिए हमारा पहला और बड़ा सवाल ये होगा कि वफाकी हुकूमत का सुप्रीम कोर्ट का फैसला मानने से इनकार अमल दरामद किस तरह से कराया जाएगा। पैनल का तारुफ करवा देती हूँ। प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद हैं अयाज खान साहब, आमिर इलियास राना साहब, ब्रिगेडियर रिटायर हारिस नवाज साहब, फैसल हुसैन साहब और मोहम्मद इलियास साहब। मैं आप सबको खुश आमदीद कहूँगी। अयाज साहब, मैं आपसे आगाज़ करूँगी। वैसे आपके पास भी कोई सख्त जान है? कल आपने कहा था हुकूमत के ख़िलाफ़ ही लग रहा है रिमार्क्स और मुमकिनात पर जब हम कल बात कर रहे थे तो आपने कहा था ऐसा ही फैसला आएगा और ऐसा ही आया। तो अब असल सवाल तो ये है कि अमल दरामद किस तरह किया जाएगा और हुकूमत के पास सियासी और आइनी ऑप्शंस क्या हैं इस फैसले को मद्देनज़र रखते हुए? देखिए, मेरे पास कोई सख्त जान नहीं है, मैं ख़ुद बहुत कमज़ोर जान हूँ। आप बिला वजह मुझे फंसा ना दीजिएगा। ये सख्त जान जिनके पास हैं आपको पता ही है, उनके पास हैं। ज़ाहिर है कल रिमार्क्स से लग रहा था और जिस तरह से मैंने आपसे कहा भी था कि वो फ़ैसला महफूज जितनी जल्दी मैं एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि कल की तारीख़ में ये महफूज हो जाएगा। और नॉर्मली हम देखते हैं कि फ़ैसला टाइम कुछ दिया होता है, बहुत कई घंटे गुजर जाते हैं, फ़ैसला नहीं आता, लेकिन उसमें भी ज़्यादा ताख़ीर नहीं हुई है। उस हवाले से ज़ाहिर एक सेक्रेटरी डिफेंस की गालिबन रिपोर्ट का इंतज़ार था, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं था। हो गया फ़ैसला। देखिए, गवर्नमेंट के पास ऑप्शंस ज़ाहिर है वो आज कह देना कि जी हम नहीं मानते इसको, कैबिनेट की तरफ से मुस्तरद कर देना, पार्लियामेंट की तरफ से वो करारदादें ले आना, उससे फ़र्क नहीं पड़ता। सुप्रीम कोर्ट इस हवाले से सुप्रीम है क्योंकि फ़ैसला तो ज़ाहिर है उसका माना जाएगा। हाँ, गवर्नमेंट चूँकि हठधर्मी पे उतरी हुई भी है, गवर्नमेंट कहती है कि जी हमने नहीं करना। मरीम नवाज़ साहबा गालिबन चाचू को चाह रही हैं कि कहीं कोई ऐसा हो जाए चाचू के साथ मामला कि उनको नाअहली कर दे सुप्रीम कोर्ट और फिर को बयानियाँ बनाने में शायद मदद मिल जाए। तो बदनीयती तो पहले दिन से है गवर्नमेंट की। देखिए, आपके पास बहुत टाइम था जब दोनों हुकूमतें ख़त्म कर दी गई थी, उसके बाद वो बेहतरीन टाइम था कि आप निगोशिएट कर लेते, बैठ के कोई एक डेट तय कर लेते। मतलब उस वक्त ये भी पॉसिबल था कि अक्टूबर की बजाय कोई अगस्त सितंबर तक की बात आ जाती, लेकिन ये है कि फेस सेविंग पीटीआई को भी मिल जाती, गवर्नमेंट को भी मिल जाती और आराम से एक ही वक्त में पूरे मुल्क में इलेक्शंस हो जाते।
اب یہ جواز کے جی وہ چونکہ فیڈرل گورنمنٹ جب باقی نیشنل الیکشنز ہو رہے ہوں گے، پنجاب میں کسی اور کی حکومت ہوگی، آپ نے یہ کیسے مان لیا ہے کہ جی ہم نے ہارنا ہی ہے، ہم الیکشن میں مقابلہ ہی نہیں کر سکتے؟ مطلب یہ تو مطلب جمہوریت میں اور پارلیمانی جمہوریت میں اس طرح کی اپروچ کس طرح سے ہو سکتی ہے؟ اور پھر آپ 13-14 جماعتیں مل کے اس طرح کی اپروچ بنا رہی ہیں، وہ ایک جماعت ہے آپ کے مقابلے میں، اور اس کے باوجود آپ لوگ اتنے ڈرے ہوئے ہیں، میری سمجھ سے باہر ہے۔ مطلب آپ کو سمپلی اب یہ کرنا چاہیے کہ آپ کہیں گے جی ٹھیک ہے ایسی کی تیسی آئے، الیکشن ہی کرانا ہے نا، ہم مقابلہ کر کے دکھاتے ہیں۔ اور یہی ہم اس پروگرام میں سنتے رہے ہیں کہ 40-60 کا مقابلہ ہے میکسیمم، یہی پریڈکشن تو یہی کی جاتی ہے نا، کہ یہ بھی نہیں ہے کہ کوئی ون سائیڈڈ ہو جائے گا۔ لیکن جس طرح سے پینک بٹن، وہ جو کل آپ بات کر رہی تھی حکومت جو پریشان آپ کو نظر آ رہی تھی، وہ اسی لیے نظر آ رہی تھی کہ ان کو لگ رہا تھا کہ کوئی اس طرح کا فیصلہ آ گیا، الیکشن کی طرف جانا پڑا تو ہم کیا کریں گے، ہماری تو الیکشن کی تیاری نہیں ہے۔ بلاول صاحب نے آج چیف جسٹس صاحب سے اپیل کی ہے کہ جی جمہوریت کو بچا لیں، کہ کوئی لارجر بینچ کی وہ اپیل کر رہے ہیں۔ اب وہ ایک فیصلہ آپ کو پتہ ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جو آیا تھا، وہ بھی 6 رکنی بینچ بنا کے انہوں نے بتا دیا، خود وہ باہر بیٹھے ہوئے تھے، 6 جج وہ آ گئے، اور ایک جج آپ کو پتہ ہے جن کا ڈیسینڈنگ نوٹ تھا، وہ غالباً سلیم اختر یا کیا نام ان کا جج صاحب کا۔ تو بظاہر تو اس وقت 8 ایک طرف نظر آ رہے ہیں اور 7 اگر دوسری طرف ہیں تو پھر بھی چیف جسٹس کا آپ کو پلڑا بھاری نظر آ رہا ہے۔ ایسا ویسے جو ایوان میں آواز اٹھانے، پارلیمنٹ میں آواز اٹھانے کا گورنمنٹ نے کہا ہے، تو اس سے فائدہ ہوگا کیا حکومت؟ نہیں، کیا فائدہ ہوگا اس سے مجھے یہ بتائیں نا، پارلیمنٹ میں آواز اٹھانے کا کیا فائدہ ہوگا؟ عمران خان سڑکوں پہ آواز اٹھا رہے ہیں، اس کا کیا فائدہ ہو رہا ہے؟ دیکھیں ان چیزوں کا وقت گزر گیا، اب فیصلہ آ گیا، پوری کوشش کی گئی چیف جسٹس کو اتنے دن سے انڈر پریشر کرنے کی، حملہ ہر طرف سے کیا گیا، لیکن چیف جسٹس اس میں نہیں آئے، ان کے پریشر میں نہیں آئے، انہوں نے فیصلہ کر دیا۔ ان کے بینچ کے حوالے سے بھی بہت سارے ان پہ اٹیکس ہوئے۔ اگر ان کے اختیار میں ہوتا، آپ یقین کریں، کوئی انہیں یقین بھی ہوتا نا کہ 8 جج دوسری طرف کھڑے ہو جائیں گے، تو آج یہ فیصلہ کرنے سے پہلے ایک اور فیصلہ آ چکا ہوتا، اور اس وقت چیف جسٹس صاحب آپ کو کہیں نظر نہ آ رہے ہوتے اور ان کے جج نظر نہ آ رہے ہوتے، لیکن وہ 97 کا ریپلے نہیں ہو سکا، وہ گورنمنٹ ریپیٹ نہیں کر سکی، اس لیے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے بھی اور زیادہ شور آپ کو سنائی دے گا، اور زیادہ کھپ ڈالیں گے، لیکن بظاہر تو اس کا کوئی نہیں ہے۔ لیکن چونکہ طے کیا ہوا ہے ہم نے الیکشن نہیں کرانا، تو پھر وہ میں اینڈ پہ جو آپ سے کہتا ہوتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ خیر کرے۔ صحیح ہے جی عامر صاحب، اب آپ کس طرح سے دیکھیں، کیونکہ کل آپ اس نقطے پہ بات کر رہے تھے کہ فیصلہ جو بھی آئے گا، بہرحال آپ نے کہا تھا مکس فیصلہ آئے گا، لیکن جو بھی آئے گا اصل سوال عمل درآمد کا ہے، تو اب گورنمنٹ الیکشن سے انکار کر رہی ہے، تو سپریم کورٹ کا واضح فیصلہ، اس پر عمل درآمد کس طرح سے کرائے گی، اور حکومت کے پاس سیاسی اور آئینی آپشنز کیا ہے جسے وہ استعمال کر سکتی ہے؟ دیکھیں، پہلے تو ایاز صاحب کو مبارک ہو کہ لکھا ہوا فیصلہ ان کو پہلے سے پتا تھا کہ ڈائریکٹ فیصلہ آ رہا ہے، تو ظاہر ہے میں کہوں گا کہ ٹھیک ہے۔ میں نے تو اس پہ اپنا تجزیہ کرنا ہے جو چیف جسٹس نے جب فیصلہ محفوظ کر رہے تھے اور کہا تھا کہ میں چاہوں گا کہ کوئی بات چیت ہو جائے اور کوئی درمیان سے رستہ بنے کہ بہتر ہو جائے، لیکن چونکہ فیصلہ آ گیا اب ہمیں اس پہ آگے بڑھنا ہے۔ اور فیصلہ دیکھیں جس طریقے سے انہوں نے 15 منٹ کے بعد تفصیلی فیصلہ، جس کو وہ وہاں بھی سنا سکتے تھے، وہ جاری بھی کر دیا، کوئی زیادہ ٹائم نہیں لگا۔ وہ جو ہے نا ڈیفینس سیکٹری والی کہانی تو کہانی تھی، حالانکہ آرٹیکل 8 میں مسلح افواج کے اور پولیس کے نا جو بنیادی حقوق کے اندر ان کی ڈیوٹیوں کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ ان کو کیسے آپ نے استعمال کرنا ہے۔ آرٹیکل 212 ہے، اور اوریجنلی جو عدالتوں کا آرٹیکل ہے 175(2), ان سب کو ہم اگر پڑھیں گے ظاہر ہے کہ وہ مختلف چیزیں سامنے آتی ہے کہ کہیں وائلیٹ کیا ہے، کہیں مرضی کی ہے۔ 184(3) اوریجنلی تو انفورس کروایا انہوں نے CCPO لاہور کا، اس کا ذکر ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے جی، آپ نے فیصلہ دے دیا کہ آپ کی نظر میں جو فیصلہ بنتا تھا، لیکن کوئی یہ بتا دے کہ کل جب چیف جسٹس صاحب بیٹھے ہوئے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ والا کیس وہ الگ ہے، میری بات بھی ہو گئی ہے، اور وہ ان کو سرکولر کے ذریعے جیسے الگ سے اڑا بھی دیا تھا، تو پھر آج جب 3 رکنی بینچ کا فیصلہ آیا تو 6 رکنی بینچ بنانے کی ضرورت کیا تھی؟ وہ ایاز خان صاحب جو نام سلیم اختر کہہ رہے تھے وہ شاہد وحید صاحب ہیں، وہ میں بتا دوں، تو ان کو نہیں بٹھایا۔ ویسے بظاہر 8 ہو گئے تو آپ کو 8 کے ساتھ 15 لوگوں کو بٹھا کے ایک سپریم ساروں کی زبان بندی کر دیتے کہ آپ بلا لیں
15 کے 15 ججز اور فیصلہ کرا دیتے, ساروں کی بات پوری ہو جاتی. بلاول نے جو آج بات کی ہے وہ کی ہے اس نے 2 ججز کو ایکسکلوڈ کر کے, کہ جن کی رائے سب چیزیں آ چکی ہوئی تھی کہ آپ فل کورٹ فل بینچ بنا لیں اور فیصلہ کر لیں, ہم مان لیں گے. نہیں جی, آپ 15 ہی بٹھا لیں. میں آپ کو بتاؤں گا پھر یہ جو ڈر ہے نا اندر کا, وہ ہے قاضی فائز عیسیٰ کے کیس, جس کے اندر ریویو میں ججز نے اپنا مائنڈ بدل دیا, اور اسی کا ڈر ہے کہ اگر ہم فل کورٹ میں, ورنہ پھر جو ایاز صاحب نے کہا پلڑا باری ہے, تو پھر مسئلہ کیا ہے؟ پلڑے کو دکھائیں, جھکا ہوا تو نظر آ رہا ہے. وہی مریم نواز کی بات آج بلاول نے بھی کی نا, کہ ایون پلینگ فیلڈ ہونی چاہیے, وہ اب وہی منشا ہے 2018 والی جو مریم نواز نے کہی کہ جی پھر رگڑ کے سب کو رستہ بنانا ہے, تو بنائے رستہ. ہم اپنی جگہ پہ بات کریں گے کہ الیکشن کمیشن کسی کے انڈر نہیں ہے, کسی انتظامیہ کے انڈر نہیں ہے, کسی سپریم کورٹ کے انڈر نہیں ہے. بہرحال فیصلہ کل وہ اپنا کریں گے, کہ انہوں نے پہلے ایک فیصلہ مانا تھا, ڈیٹ دی تھی, آج سپریم کورٹ نے کر دیا کہ جی شیڈول بھی دے دیا, جو کام سپریم کورٹ کا نہیں ہے دے دیا شیڈول. تو پھر وہ اگلے مرحلے پہ جیسے جے آئی ٹی میں ایک انتظامی جج بٹھایا تھا, تو نتائج پہ بھی بٹھا دیں گے, تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ نے یہی کچھ کرنا ہے, اسی طرح ملک چلانا ہے, کہ آپ کو پنجاب کے اندر صرف الیکشن چاہیے ہیں اور پنجاب کے 3 ججز بیٹھیں گے, باقی کوئی سپریم کورٹ کے جو 12 ججز ہیں کسی صوبے کے بھی ان کا نہیں کرنا. کے پی میں آپ کو جلدی نہیں ہے, کیونکہ آپ چاہ یہی رہے ہیں کہ ایک طرف سے ہو جائے, اس کا وہ ظاہر ہے 10-15 منٹ کا ہی فیصلہ ہے. جب بھی وہ لگے گا وہ کہیں گے ہم نے آلریڈی ساری چیزیں بتا دی ہیں, لہذا اب آپ کرائیں. لیکن جو لکھا ہے نا قابل قبول سیکیورٹی الیکشن کمیشن کو نہ ملے تو ہمیں بتائیں. ہم وہی دیکھنا چاہیں گے کہ قابل قبول سیکیورٹی کیا اس فیصلے کے بعد مل جائے گی. الیکشن کمیشن کرا لے گا الیکشن, میں اور آپ سارے یہیں پہ ہیں, ہم دیکھیں گے کہ الیکشن ہو رہا ہے. صحیح ہے. چلے, لیکن پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے خلاف کیا ایکشن لے سکتی ہے, جو کہ مریم نواز نے بھی رد عمل دیتے ہوئے بات کی ہے, اور دیگر رہنماؤں نے بھی, کہ سپریم کورٹ اس پر پارلیمنٹ ایکشن لے. تو عامر صاحب کوئکلی ایک کامنٹ کر دیجیے گا اس ضمنی سوال پر بھی, کہ پارلیمنٹ سپریم کورٹ کے خلاف کیا ایکشن لے سکتی ہے؟ دیکھیں, پارلیمنٹ نے جو کام کرنا تھا نا وہ قانون بنا کے صدر مملکت کے حوالے کر دیا. آئین میں ترمیم اس وقت آج کی موجودہ صورتحال میں نہیں ہو سکتی, وہی آئین میں ترمیم, لیکن اس کے اندر بھی بہت چیزیں کلیئر ہیں کہ آپ مین سپریم کورٹ کے کام میں مداخلت نہیں کر سکتے, چونکہ بنایا پارلیمنٹ نے ہے. آپ آئینی ترمیم کر سکتے ہیں, سیل کاری کر سکتے ہیں, لیکن آپ اس کے بنیادی اختیار میں نہیں کر سکتے. وہ جو ریگولیٹ کرنے والا ہے وہ بالکل ٹھیک بات ہے. اب یہ صدر مملکت پھر دوبارہ پارٹی بن کے, ظاہر ہے انہوں نے کرنا, چاہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان کو ریفرنس بھیج دے کہ یہ قانون میں صاحب کر سکتا ہوں کہ نہیں کر سکتا ہوں. تو جو چیف جسٹس اپنی پوری سیاسی جماعتوں کو مشورہ دیتے ہیں کہ آپ اکٹھے ہو جائیں, تقسیم نہ ہو, پاکستان کو ایک بنائیں, جو اپنی 12-15 ججز کو اکٹھا نہیں کر سکتے, وہ کیسے مانیں گے اس بات کو کہ یہ بات درست ہے کہ مجھے میرا فیصلہ ریگولیٹ کرنا چاہیے 2-3 سینئر ججز کے ساتھ بیٹھ کے, اور 184(3) کے بینچز بنانے میں مجھے اپنی کلیکٹیو وزڈم کے ساتھ چلنا چاہیے. وہ تو نہیں مان رہے, ان کے ججز برادر ججز سامنے کہہ رہے ہیں. اگر یہ وہاں جائے گا یا بعد میں بھی اس کو انڈو کر سکتی ہے سپریم کورٹ, یہ ان کا اختیار ہے. ٹھیک. بغیر صاحب, ظاہر ہے معاملات تو اب گھمبیر ہوتے جا رہے ہیں. میں تو ایسے ورڈ استعمال کروں کیونکہ میں نیوز کرتے آئی ہوں, تو میں اسی طرح کے مشکل الفاظ کا چناؤ کرنا چاہوں. وہ اتھا گرائیاں اور فلانا ڈمکانا اس طرح. بغیر صاحب, آپ کو کیا لگتا ہے, ویسے تو 4 اپریل بڑا امپورٹنٹ رہا ہے, یہ تاریخ بڑی امپورٹنٹ رہی ہے, اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں؟ کیا آپ کو لگتا ہے حکومت الیکشن کی طرف جائے گی؟ اگر حکومت جس طرح ابھی بھی انکار کر رہی ہے, سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہیں مانتی, الیکشن کی طرف نہیں جاتی, تو پھر سپریم کورٹ کیا کرے گی؟ دیکھیں, دعا بات یہ ہے کہ یہ سچویشن تو بہت سیریس ہے. obvious بات ہے کہ بہت زیادہ پریشر تھا, ہر قسم کا پریشر ڈالا گیا حکومت کی طرف سے, پاکستان بار کونسل کی طرف سے, پارلیمنٹ کی طرف سے, جی کہ کسی طریقے سے بھی کہ جی لارجر بینچ بن جائے, فل کورٹ بنے, ڈیسیژن ہو جائے, لیکن وہ نہیں ہوا. اب یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا ڈیسیژن آ گیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی اگر یہ امپلیمنٹ ہوتا ہے تو اس کے کیا اثرات ہوں گے, اور اگر نہیں ہوتا تو اس کے کیا اثرات ہوں گے. اگر تو امپلیمنٹ ہوتا تو الیکشن ہو جائیں گے 10 مئی کو, پیسفل ہوں گے, ملک میں امن ہو جائے گا اور باقی حالات ٹھیک ہو جائیں گے. بٹ گورنمنٹ نے اس کو اسٹریٹ اوے اس کو جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا. نہ حکومت کا کام ہے کہ حالات کو کنٹرول کرنا. سیکنڈ بات یہ ہے کہ اس وقت جو حالات ہوئے ہوئے ہیں, جس طریقے سے گورنمنٹ اوپنلی کہہ رہی ہے کہ ہم اس کو نہیں ایکسیپٹ کریں گے, تو پھر اس کے بعد 2 آپشن ہو سکتی ہیں. دیکھیں نا, ایک تو یہ کہ وہ گورنمنٹ کہے کہ ہم ابھی بھی نہیں دے سکتے, ہم نہیں کر سکتے, ہم اس کو لافل تو یہ کہہ نہیں سکتے. ڈیسیژن جو سپریم کورٹ کا ہے اس کو چیلنج آپ نہیں کر سکتے ہیں. اگر اس کو کریں گے تو وہی دوسرا گلانی والا میرے خیال میں, کیونکہ ساری منسٹری جو اس میں انوالو ہیں, فائنینس ہے, ڈیفینس ہے,
دین اس کے بعد انٹیریئر ہے، سب کا چیف ایگزیکٹو از پرائم منسٹر پاکستان. تو یہ ضرور حکومت کو سوچنا چاہیے اس سے کیا کرائسس ہوں گے وہ اور سوچنے کی بات ہے. اب چیف ایگزیکٹو کا اختیار نہیں ہے، کابینہ کا اختیار ہے بقول سپریم کورٹ. لیکن سارے ضرور فارغ کرانا ہے یار، میں بات کر رہا ہوں کرنا تو کابینہ کا کرنا پڑے گا کیونکہ اب کوئی فیصلہ وزیر اعظم اکیلا نہیں کر رہا. لیکن بیسیکلی یہ انڈورسمنٹ الیکشن کمیشن کو جب انہوں نے اناؤنس کیا تھا وفاقی کابینہ کی طرف سے گئی تھی کہ نہ پیسے ہیں نہ بندے ہیں نہ سیکیورٹی ہے. پھر مرزا یار کلہ پھرے گا. پرائم منسٹر آف پاکستان دیکھیں ہی از اے چیف ایگزیکٹو، میں یہ کہہ رہا ہوں. لیکن گورنمنٹ ابھی جو مجھے اس کی اتھارٹی تو زیرو کر چکی سپریم کورٹ پہلے. لیکن دے مائٹ گو فار اس کے اوپر کہ وہ ایمرجنسی کے لیے بھی جا سکتے ہیں کہ یہ فنڈامنٹل رائٹ سے ختم کر دیں. یہ بھی تو کر سکتے ہیں نا، پاسبل ہے کہ کیبنٹ اور پارلیمنٹ نے بتا دیا تھا. تو اگر اس میں لیکن پھر اس میں یہ ہے کہ اگین اٹ ول گو ٹو سپریم کورٹ، وہاں پر اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر دیں گے. وہ بھی دیکھنا ہے کہ اس سے کیا امپلیکیشن. اور دین آپ کا ادارہ میں آپ کو بتاؤں نہیں، ادارہ نہیں ہے. دیکھیں میں تو 99% شور ہوں پھر وہی آئے گا جب ایمرجنسی اسٹرائک ڈاؤن ہوئی نا تو پھر میرے عزیز ہم وطنوں کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے. لیکن اس میں یہ ہے کہ ہم پولیٹیشینز اس کو کیوں ایسا آپ تیاری پکڑے سر، شیروانی رکھوائیں اس دفعہ اسلام آباد ہوت کرائیں گے. میں نے شیروانی کے کرنی، میں یونیفارم میں تھوڑے ہی ہوں. بریگیڈیئر صاحب لاہوروں ہو کے جانا نہیں کرانا. میں انہاں دے بھائی بیٹھے نے اتھے. میں آ رہے لاہور فکر ہے وہ رہی تو لاہور ہی ہوں گا، ملاں گا تو. اچھا اب دیکھنا یہ ہے کہ اس وقت واقعی سیریس سچویشن ہے، اس کو گورنمنٹ کو سوچ سمجھ کے فیصلہ کرنا چاہیے. ایک تو حکومت، میں آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ ہے کہ گورنمنٹ کی پرابلم کیا تھی. گورنمنٹ کی جو ہے کوئی اس میں پروگرس نہیں ہے کہ انہوں نے عوام کے لیے کچھ کیا ہو. دیٹ از دا ریزن دے ڈونٹ وانٹ ٹو گو الیکشن. عوام کو جا کے اب کیا کہتے ہیں کہ جی دیکھیں ہم آئے، ہم نے ایک سال میں اکانومی کہاں خراب تھی، یہ تھی وہ تھی، دیکھیں ہم نے کیا ریوائیو کیا، ہم نے آپ کو اتنا کچھ کر کے دے دیا ہے. سو وی ہیو اے رائٹ کہ ہمیں آپ اگلے 5 سال کے ووٹ دیں. پیپل ول گو فار اٹ، یو کانٹ ڈو دس. اس لیے ہر حربہ استعمال کرے گی حکومت، اور وہ کی ہے پوری کوشش کر کے ہر لحاظ سے. لیکن آئی ڈونٹ نو کس وہ طاہر بنیال صاحب نے بھی ایسا وہ کوئی سخت آئرن ہینڈ رکھا کہ اٹ ڈنٹ بلج، اور انہوں نے ڈیسیژن کر دیا جو نظر آ رہا تھا. اب اس وقت یہ سوچ سمجھنے کی بات ہے کہ پاکستان کے لیے کیا اس وقت جو حالات ہوئے ہیں اور آگے حالات خراب ہو رہے ہیں. آئی ایم ایف ورلڈ بینک آپ کو لفٹ نہیں کرا رہا، فرینڈلی کنٹریز آپ کو پیسہ نہیں دے رہی، کیا دیکھنا ہے ہم نے. اس لیے اس وقت سوچ سمجھ کے فیصلہ کریں اپنی کرسی کے لیے، اپنی حکومت کے لیے. پاکستان اور پاکستانی عوام کو کہیں نہ کہیں خدا نہ خاصا قربان نہ کریں. اس لیے یہ سوچنے کی بات ہے کہ آج ابھی کسر رہ گئی، قربان ہو چکی ہے. ابھی مزید کیا ہے؟ چلو ابھی تو بچا لیں، جو رہ گئی چھری نہیں پھری وہ تو اللہ نہ کرے، اللہ نہ کرے وہ تو بچا لیں. یہ ابھی کافی قربانی ہے، کھنڈی چھری وہ زیادہ تکلیف جو ہوتی ہے. فیصل صاحب آج پھر ہم وہ تو پھر رہی ہے اور اس سے زیادہ تکلیف ہوگی. وہ فیصل حسین بیٹھے میں طبقہ شرابیہ جن کو پتہ نہیں چلتا. ہم عوامی نمائندے کے معاملات پر بات کر رہے ہیں، عوام کی بات ہم بھی نہیں کر رہے ہیں. اتنی بڑی قربانی ہو گئی اور بریگیڈیئر صاحب کو معلوم ہی نہیں چلا عوام قربان ہو گئے، ابھی تک معلوم ہی نہیں چلا. پتہ نہیں اب کتنی قربانی چاہیے آپ کو عوام کی. وہ شیروانی کی تیاری میں ہے. یہ پارلیمنٹ وہ پارلیمنٹ نہیں ہے جو ایکچولی ہونی چاہیے. پارلیمنٹ وہ ہوتی ہے جس اسٹرانگ اپوزیشن کے ساتھ ہو. اگر یہ آنیسٹلی فیل کہ جہاں پہ خان صاحب وزیر اعظم ہوتے ہیں، اگر یہ الاؤ کر دیتے دل کی بات کیا کرے نا، پی ٹی آئی کی ممبرشپ کو آنے دیتے ہیں تو پھر بھی ان کے میجورٹی تھی ڈیسیژن کر سکتے. لیکن اس کی ویلیو کچھ اور ہوتی. اگر آج اپوزیشن کے لوگ ہوتے اور یہی فیصلہ پارلیمنٹ کرتی، کیبنٹ کرتی، تو اس کی کورنٹیشن اور ہوتی، اس کی وہی کہہ رہے ہیں جو مشورہ سپریم کورٹ کو دے رہے ہیں وہ اپنے پہ لاگو نہیں کیا. یہ اب اچھا پھر سیکنڈ ہے کہ دیکھیں نا دو آپ کو بریگیڈیئر صاحب کی نا مجھے ایک بات بہت پسند ہے. بریگیڈیئر صاحب کی نا مجھے ایک بات لندن سے بھی آ رہی ہے پریس کانفرنس تازہ مسالے کے ساتھ. تھا مل کر فیصلے کر لیتے بجائے اس کے اس طرف جانا پڑتا. سپریم کورٹ نے ٹائم دیا کہ آپ مل کے فیصلہ کر لیں. یہ دن ڈونٹ ایگری. اگر ابھی بھی کہتے کہ 1-2 مہینے آگے کر لیتے اور عمران 3-4 مہینے آگے چلے الیکشن کر لیتے. ہم تو بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ اگست میں، ستمبر میں 1-2 مہینے آگے کر کے کوئی فیس سیونگ کر لیتے، گزارا کر لیتے. لیکن حکومت نے کہا ہم نے نہیں کرنا، 8 اکتوبر کو لے جاؤ. یہ غلطیاں ہماری اپنی حکومت کی بھی ہیں. ویسے بریگیڈیئر صاحب آپ نے مئی کا ہی کہا تھا. میں نے تو ویسے واقعی آ رہا تھا، میں یاد ہی نہیں.
फैसल साहब तो अल्लाह पाकिस्तान की मेरे हालात ठीक नहीं है, बहुत खराब है, कल और ज्यादा खबरें बुरी आएंगी आप जी बिल्कुल होना तो यही चाहिए था। सर ब्रिगेडियर के हालात खराब हो ही नहीं सकते, कैसे कह रहे हैं कि हालात खराब हैं? ना ये हालात वैसे भी बड़ा इंपॉर्टेंट महीना आपको पता ना जी। फैसल साहब भाई बहुत इम्पोर्टेंट है। ब्रिगेडियर साहब की ना एक आदमी दिमाग के हुए थे क्वालिटी ना। माननी पड़ेगी जी जी ब्रिगेडियर साहब की एक क्वालिटी है, जब से जनरल अमजद शोएब वाला वाकया हुआ है ना, ब्रिगेडियर साहब अपनी सारी बात करते हैं, फिर आखिर में बोलते हैं एस्टेब्लिशमेंट जो है ना वो न्यूट्रल है। एस्टैब्लिशमेंट इसमें कहा था, अब आप बताइए, हुकूमत कैबिनेट फैसले कर रही है, मतलब आप चाहते हैं यार मैं शेरवानी पहना रहा हूँ, आप उनको कुछ हाथों में पहनाना चाह रहे हैं? खुदा का खौफ करें। मैं तो खुद चले फैसल साहब तो जो है ना मुस्तकबिल का टेक्नोक्रेट गवर्नमेंट का जो है ना वो देख रहा हूँ, वजीर इंफॉर्मेशन। माय गॉड, मुस्तकबिल नहीं, ये रेगुलर फीचर हैं। जी फैसल साहब आपके ख्याल में किस तरह से अमल दरामद कराएंगे अब इस फैसले को? दोनों फरीक जो है ना एक दूसरे से ना पंजा आजमाई कर रहे हैं और अपने मसल दिखा रहे हैं, लेकिन यहाँ मुकाबला जो है ना जो फाते होगा वो ताकत की बुनियाद से ज्यादा जो टेक्निकल ग्राउंड पे जो है ना वो जीतेगा, ताकत की बुनियाद पे नहीं जीतेंगे। अच्छा हमें क्या नजर आ रहा है? हमें नजर आ रहा है कि अदलिया जो है वो अपने हद से तजावज कर रही है। हमें नजर आ रहा है कि अदलिया का झुकाव जो है वो एक पार्टी की तरफ ज्यादा है। हमें नजर आ रहा है कि अदलिया चीफ जस्टिस साहब जो है वो दूसरी पार्टी फरीक को कहते हैं कि आपस में बैठ के तय कर लो, लेकिन खुद जो है जो मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस हैं, जो इनके बाद इनको चीफ जस्टिस बनना है, उनसे वो जो है वो बात करने को जो है वो तैयार नहीं है। लेकिन हमें ये भी तो नजर आ रहा है ना कि जो हुकूमत जो इलेक्शन नहीं करवा रही उसका जो रीजन बयान कर रही है वो रीजन नहीं है कि जो बयान कर रही है। अब इतने अंधे इतने बेवकूफ तो हम भी नहीं है, आम आदमी तो नहीं है, तो दोनों एक दूसरे की आंखों में धूल झोंक रहे हैं ना। असल वजह तो सिर्फ इलेक्शन ना कराने की वजह ना अमनो मान है ना पैसों का इशू है, यही है ना कि इलेक्शन के नताइज जो है वो आपकी मर्जी और मंशा के मुताबिक नहीं आ सकते। अगरचे वो आमिल इलियास आना वाली जो कुव्वत नाफजा जितनी भी है इस वक्त मौजूदा हुकूमत के साथ है, लेकिन सामने वाला फरीक इतना ताकतवर हो गया है कि कुव्वत नाफजा के साथ भी जो है मतलूबा नताइज हासिल नहीं कर सकते। इसलिए आपको ये खौफ है यार, ये कुव्वत नाफजा तो मेरे वाली होगी, लेकिन पाक फौज तो आपकी भी है मेरी भी है, क्यों डर रहे हो? फैसल साहब आप पॉइंट पे रहे, ये आमिर साहब आपको कहीं और लेके जाना चाहते हैं, पॉइंट पे रहे फैसल साहब। नहीं कभी नहीं। ब्रिगेडियर साहब के मजे की बात कर रहे थे यार, वही करो फौरन वही बात करो। तो ये इलेक्शन तो जो है ना, ये तो अगर इनको इस बात का एहसास हो इलेक्शन जीत चुके तो ये सुप्रीम कोर्ट को देखते नहीं, उसके फैसले का इंतजार नहीं करते, ये तो घुस जाते इलेक्शन में करवा के निपटा देते, लेकिन उनको पता है कि वो नताइज हासिल नहीं कर सके। भाई आज ये कह रहे हैं कि हम अदलिया को निपटाएंगे, अभी वक्त नहीं आया। अदलिया जो है वो एक जिन बन गई है, हम उसको बकायदा ट्वीट करके काबीना में फैसले करके, भाई अदलिया का जो जिन है यार, आईनी इदारा आप जिन कह रहे हो उसे, जिसको जो देवता है ये तौहीन अदालत है, जिन है ना, ये जिन बनाया जो जिसको हम कहते हैं कि जो अदलिया की डिक्टेटरशिप कायम हो गई, किसने की है? चौधरी इफ्तिखार के जमाने से शुरू हुआ ना। तो कौन लोग थे जो चौधरी इफ्तिखार पे जो है ना हवा भर रहे थे? वो कौन लोग? नवाज शरीफ साहब थे और एहतजाज साहब थे, ये दो लोग थे। अगर आज आप सुन तो लेना है बात, आमिर साहब बात तो करने दो ना। अगर आज आप ये कहते हो कि अदलिया जो है बेलगाम हुई, तो भाई आप ही जिम्मेदार हो। उस पर कुछ लोग थे जो आपको समझा रहे थे कि जिस आजादी अदलिया की तहरीक के नाम की आप बात कर रहे हो, ये अदलिया आजादी की तहरीक नहीं है। आप इस मुल्क के अंदर एक फितने को परवान चढ़ा रहे हो, आप इस मुल्क के अंदर एक माफिया को ताकतवर कर रहे हो। लेकिन क्यों? मकसद अदलिया को भी आजाद करना नहीं था, मकसद जो है किसी अदालत में इंसाफ कायम करना नहीं था। अदलिया के कंधे पर बंदूक रख के जो है वो किसी पे गोली चलानी थी, किसी और की तरफ जो है वो निशाना था, किसी और को जो है वो नीचे जो है वो दिखाना था। उस वक्त भी आपका मकसद पाकिस्तान नहीं था, उस वक्त भी आपका मकसद जो इस मुल्क में इंसाफ कायम नहीं करना था। अगर अब उसी अदलिया से आपके आंसू निकल रहे तो फिर आप रो, फिर आपको रोना चाहिए, क्योंकि आपकी वजह से कौम रो रही है कि अदलिया को जितना आपने ताकतवर बनाया, अगर अदलिया आज माफिया बन गई, अगर आज वकील माफिया बन गए, तो भाई आप ही को क्रेडिट जाता है। वो लोग ज्यादा साहिब बसीरत फैसल की बात से याद आया कि उस वक्त भी एक डोगर था और आज भी एक डोगर था जिसकी वजह से सारा काम चला है। सुन तो यार आप सुन लेना, अगर उस वक्त अगर परवेज मुशर्रफ था तो आप कहते थे आइन शिकन, तो ये हमें मत सिखाना कि परवेज मुशर्रफ आइन शिकन था। अगर आप 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवा रहे हो तो आप भी आइन शिकन हो, आप भी वहीं पे खड़े हो जहाँ परवेज मुशर्रफ खड़ा हुआ था। अगर आप बल्दियाती इलेक्शन जो है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के तहत इमरान खान ने निकला है तो वो भी वहां खड़े हुए जहाँ परवेज मुशर्रफ खड़ा था। तो ये आइन शिकनी के लेक्चर तो हमें मत देना। अगर इसी अदलिया के यही अदलिया आपके आंसू निकाल रही है तब आपके आंसू कोई नहीं पहुंचेगा, क्योंकि आपकी वजह से इस कौम के आंसू निकले। जी इलियास साहब।
देखिए आमिर साहब अब आप बोलो। नहीं इलियास साहब की तरफ मुशर्रफ का दर्द नजर आ रहा है, खुद ही इलियास साहब आपके अंदर यहाँ सारा जज्बाती है ये इलियास बस साहब। देख उसके लेंगे अलावा आप। कौन सा दर्द है भाई? तो आप बता दो, नवाज शरीफ में तहरीक नहीं चलाई थी? पहले भी नहीं था, आज भी मुशर्रफ का दर्द है, पहले भी मुशर्रफ का दर्द था, आइंदा भी मैं बता दो ना, आप बता दो ना, आप बता दो ना, नवाज शरीफ ने ताकतवर पेश किया दुनिया को। फिर उसका देखिए, इस दर्द वक्त पेश जो मसला है इस वक्त मुल्क में चल रहा है, आपको हाफिज ताकतवर का कौन? सोन हलवा पेश किया जाएगा जल्दी। चले आमिर साहब, फैसल साहब, इलियास साहब आपके कॉलेज देखिए, इस वक्त चल रहा है, उनको मैं सुने आजकल बहुत पहले, एहतियात कर रहा उसके हूं। बाद अपना कमेंट कर आप दीजिए इस मामला इलियास पे बहुत साहब। इस वक्त यही देखा जा रहा है जो आज के फैसले के बाद ताकतवर कौन। अब हर कोई अपनी बर्तरी दिखाने के लिए कोशिश कर रहा है। अगर सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया, डिसीजन दे देंगे इलेक्शन करवाने, तो आप पार्लियामेंट के जरिए ये करें। बेसिकली अब तो अमल दरामद कराने की जरूरत है। अब देखना इलेक्शन कमीशन इस पर अमल दरामद करते कि नहीं। अब ने सुप्रीम कोर्ट ने तो ये भी आसान कर दिया, सारा शेड्यूल बना के दे दिया उनको कि भाई इस शेड्यूल के मुताबिक करना है। आप देखो आपको पैसे कहाँ से नहीं मिलते, कौन सिक्योरिटी नहीं देता, जो भी है तो हमसे बात करें। अब तो सिर्फ ये है कि इलेक्शन कमीशन ने अब डिसीजन लेना है, देखना है वो किसकी बात मानता है। वो बात मान के सामने आता है कि इलेक्शन करवाने के लिए वो किस हद तक तैयार है। ये है कि टाइम फ्रेम उनके पास है बड़ा टाइट है, इस पर अमल दरामद करवाना पड़ेगा। देखें कल से वो कागजात वगैरह जो वसूल कर रहे थे उस पर अमल दरामद होता है कि नहीं होता। अब यहाँ से शुरू हो जाएगा कि आइन से वफादारी कौन कौन अदारा कर रहा है, तो उसके मुताबिक ही होगा, क्योंकि ये आइन के मुताबिक ही है कि जो आइन पर अमल दरामद उस तरह होगा कि वफादारी अगर दिखाएंगे तमाम लोग, तो अगर गवर्नमेंट नहीं दिखा रही या दूसरे क्या कहते हैं इलेक्शन कमीशन नहीं दिखाएगा, हमारे आपके लिए ये ताकतवर आदमी किसी आइन वाइन कानून को नहीं मानता, जो ताकतवर होगा वही जीतेगा। तो अवाम को भी तो समझना चाहिए ना अब कि इनके साथ क्या हो रहा है। अवाम को इनसे दिलचस्पी नहीं है। अवाम के तो मसला दूसरा है कि अवाम को रोटी मिले, अवाम तो आटा मिले, अवाम को सस्ती चीजें मिले, उनको दूसरे कामों में उलझाया हुआ है। इस चीज की समझ बूझ नहीं किसी को, बस लोग देख रहे हैं इस वक्त कि क्या करना है। अब इलेक्शन अगर करवाना है तो मुल्क में जो मसले पैदा हुए हैं उसको आपस में बैठ के अगर डिसाइड कर लें, 14 मई को नहीं होते तो आगे करवा लें, बैठ के बातचीत करें और उसको फ्रेमवर्क बनाएं कि जी इस वक्त इलेक्शन करवा लें। वो यही बात आ रही है कि जी मतलूबा नताइज नहीं मिलेंगे तो उसके लिए इलेक्शन नहीं होंगे, जब तक मतलूबा नताइज पूरे नहीं होंगे इलेक्शन नहीं होंगे। बिल्कुल आपकी बात दुरुस्त है। आदमी और अवाम को कौन पूछता है। असल जमहूरियत की हम बात करते हैं, उसमें असल ताकत तो खैर अवाम ही है जिसको उन्होंने नज़रअंदाज कर दिया है। बहरहाल जी मामलात काफ़ी संजीदा हैं, गंभीर हैं। अब देखते हैं कि इस मामले को किस तरह से टैकल किया जाता है गवर्नमेंट की तरफ से, और फिर अगर गवर्नमेंट अमल दरामद नहीं करती तो सुप्रीम कोर्ट का फिर क्या रद्द-ए-अमल होगा। अभी एक ब्रेक ले लेते हैं, ब्रेक से वापस आएंगे। इसी से जुड़ा हमारा सवाल होगा कि अब जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, गवर्नमेंट और तहरीक इंसाफ बयानबाजी में आमने सामने है, अदालती फैसले से जमहूरियत मजबूत होगी या इससे आईनी बहरान मजीद संगीन होगा, ये हमारा सवाल होगा। राय लेते हैं ब्रेक के बाद। पीछे खड़े, मुझे तो पूरी उम्मीद ये भी है कि शहबाज शरीफ साहब अपनी काबीना के उन लोगों के मशवरे को रद्द करेंगे जो सुप्रीम कोर्ट के साथ कॉन्फ्लिक्ट लाना चाहते हैं, झगड़ा खड़ा करना चाहते हैं। वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करवाएंगे। आपको पाकिस्तान के अवाम का फैसला मानना पड़ेगा, और ये फैसला आप बगैर किसी लड़ाई के और बगैर निज़ाम को तबाह किए आप माने। आप इलेक्शन की तरफ मुल्क को जाने दें, हम इलेक्शन के फ्रेमवर्क के ऊपर बातचीत करने को तैयार हैं, और हम हर वो ताउन जो सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले पर अमल दरामद में मोहम्मद मावन होगा, हम वो करने के लिए तैयार हैं। नाज़रीन, फवाद चौधरी साहब को आप सुन रहे थे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पीटीआई और वफाकी हुकूमत आमने सामने है, धुआंधार बयानबाजी जारी है। तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले को जमहूरियत की मजबूती और पाकिस्तान की फतह कहा है, और हुकूमत ये कह रही है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला इंसाफ का कत्ल है और इससे आईनी बुरान मजीद संगीन होगा। ब्रिगेडियर साहब, आप किस तरह से समझते हैं पाकिस्तान की फतह है, क्योंकि दोनों तरफ का मौक़िफ़ सामने आ रहा है। एक तरफ कहा जा रहा है पाकिस्तान की फतह है, दूसरी तरफ कहा जा रहा है कि आईनी बहरान संगीन है, और बिलावल भुट्टो तो ये कह रहे हैं कि इस आईनी बहरान से एमरजेंसी या मार्शल लॉ लगने का भी खदशा है। तो आप किस तरह से देख रहे हैं ब्रिगेडियर साहब? देखिए, आईनी बहरान तो मेरे ख्याल में कुछ हद तक ख़त्म हो गया, क्योंकि जब एक कॉन्स्टिट्यूशन सुप्रीम कोर्ट ने डिसीजन कर दिया, इंटरप्रिटेशन में वही करते हैं और वही तशरीह करते हैं। लेकिन जाहिर है कि इस वक्त जो है वो बहरानी कैफियत इसलिए है कि हुकूमत इस फैसले को मान नहीं रही। उनकी 13 जमातें हैं, एक जमात जो काफ़ी बड़ी जमात है वो इसको एक्सेप्ट कर रही है, तो ये इसलिए मुल्क के लिए तो ये बड़ा ख़तरनाक हुआ है। अब बात ये कि मैं तो अभी भी कहता हूँ, अभी भी टाइम है, अगर ये पिटीशन लेके सुप्रीम कोर्ट में चले जाएं और ये कहें कि जी हमें टाइम दें, हम बैठ के डिसाइड कर लेते हैं कि इकट्ठे इलेक्शन होना पाकिस्तान के लिए बहुत अहम है।
یہ ٹھیک نہیں ہوگا. جون میں یا جولائی میں اگر یہ الیکشن لے جاتے ہیں بجٹ کے بعد اور یہ متفقہ طور پہ ایک مذاکرات کے تھرو اس کا حل نکال لیں تو شاید سپریم کورٹ اس بات پہ جو بیرونی کیفیت بحران کی اس کو ختم کرنے کے لیے یہ حل ہو سکے. لیکن مجھے یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا کیونکہ گورنمنٹ ایڈمنٹ ہے اور پی ٹی کا اپنا ایک اصول ہے, وہ آپس میں لڑے ہوئے ہیں اور یہ ملک کے لیے بڑے نقصان دہ. اب آپشن یہ ہیں یا ایمرجنسی, نمبر 1 ایمرجنسی لگانا تو حکومت لگا سکتی ہے, لگا بھی لے گی, لیکن کیا اس کو سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو ایکسیپٹ کرے گی یا اس کے اوپر اگر کوئی پیٹیشن لیتا ہے, جاتی ہے, پی ٹی آئی جاتی ہے, تو اگر اس کو سٹرائک ڈاؤن کر دیتے ہیں اس کے بعد کیا ہوگا, ایک یہ بھی دیکھنے کی بات ہے کیونکہ اس میں فنڈامنٹل رائٹس ختم ہو جاتے ہیں, بنیادی حقوق ختم ہو جاتی ہیں اور پھر یہ الیکشن یہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. اس کی کوئی خاص وجہ نظر نہیں آتی. دے شوڈ سالڈ ریزنس. اس سے زیادہ حالات خراب ہوئے لیکن الیکشن ہوئے ہیں, وہ دیکھنے کی بات ہے. نمبر 2 مارشل اللہ, میرے خیال میں مارشل اللہ کا میں آنیسٹلی فیل کہ مارشل اللہ کا 95% کوئی چانس نہیں انلیس خدا نہ خواستہ. میں ہمیشہ کہتا ہوں 2 لائنز ہیں, نمبر 1 نیشنل سیکورٹی آف پاکستان اور سیکنڈ ایکسٹریم اسٹیبلٹی آف پاکستان. اگر یہ جو دونوں میں کمپرومائز ہوتا ہے تو دین فار ول کم مے بی دین ایون دین دے فورس اے پولیٹیشین ٹو فائنڈ سم سولوشن اور سپریم کورٹ مائٹ کو راستہ دے دے. تو یہ 2 آپشن ہیں. لیکن اس وقت سب سے بڑا اہم فیصلہ حکومت کا ہے. حکومت کو دیکھنا ہے کہ ان کی ذمہ داری کیا ہے, کیا وہ اپنی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں. یہ ذمہ داری اگر وہ کرنا چاہتے تو سپریم کورٹ نے جب ان کو کہا تھا کہ ہمیں بتائیں الیکشن کمیشن پاکستان کو, الیکشن کمیشن کے جو لائر تھے وہاں ساری حقیقت بتائے, زیادہ کھل کے بتاتے کیا پرابلم ہے. ٹھیک ہے, they could not convince them. جی ایاز صاحب. دیکھیں جہاں تک آئین کی بات آپ کر رہی ہیں تو میرا خیال ہے اس حکومت کا اگر بس چلے تو یہ الیکشن کو آئین سے نکال ہی دیں اس وقت, کیونکہ انہیں سوٹ ہی نہیں کرتا. مطلب یہ کسی طریقے سے وہ کہیں گے جی کہ الیکشن آئین میں سے آپ نکال دیں, باقی سب خیر ہے. باقی بریگیڈ صاحب جو باتیں کر رہے ہیں یہ ایک ہی صورت میں اب پاسبلٹی ہے اس کی, اور وہ یہ ہے کہ یہ خود بریگیڈیئر صاحب ان کو بٹھائیں. وہ خود تو نہیں بیٹھیں گے, وہ تو طے شدہ بات ہے. کیونکہ یہ جنرل باجوہ کے دور میں بھی آپ کو یاد ہے یہ بات ہوئی تھی کہ انہوں نے کہا تھا جی کہ شہباز شریف اور عمران خان بیٹھ جائیں اور معاملات حل کر لیں. تو میں نے اس وقت بھی یہی عرض کیا تھا کہ یہ خود نہیں بیٹھیں گے, انہیں بٹھانا پڑے گا. اگر آپ آگے ان کو بٹھا دیتے ہیں تو ٹھیک ہے, کیونکہ یہ باتیں اب چھوڑ دیں بڑی ہم نے کر لیں کہ جی جمہوریت کیا ہے اور کس ادارے کو اپنی حدود میں رہنا چاہیے. اداروں کی حدود تو ہم نے ختم کر دی نا, کس ادارے کی کون سی حدود رہ گئی ہے کہ مطلب آئین میں جب ہے کہ جی الیکشن کرانے ہیں. اچھا کے پی میں آپ ایک پلی لے رہے تھے کہ جی وہ حالات ٹھیک نہیں ہے, وہاں امن و امان کی صورتحال خراب ہے. اچھا پنجاب میں وہ مسئلہ نہیں تھا, لیکن چونکہ آپ کی نیت نہیں ہے, اختیار اس وقت آپ کے پاس ہے تو آپ اس لیے اپنی مرضی کریں. اختیار کا یہی تو سب سے بڑا رول ہے اس ملک میں کہ جس کے پاس اختیار ہے وہ کہتا ہے کہ بس میں نے اس کو ہر حال میں استعمال کرنا ہے چاہے کچھ ہو جائے. اور چونکہ ہمارے پاس اس وقت حکومت ہے اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ جی نہیں وہ کیبنٹ سے بھی ہم اس کو مسترد کر دیں گے, اس کے فیصلے کو ہم اس میں قومی اسمبلی میں بھی قراردادیں پاس کر لیں گے, ہم وہ بل بھی بنا کے نیا پریزیڈنٹ کو بھیج دیں گے کہ جی یہ اختیارات ہمیں سپریم کورٹ کے نہیں چاہیے.